सलाम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद एहसन। इस बुलेटिन में मेरे साथ होंगे साथी एंकर हैदर अवान और हुदा शाह। आप हमारे बुलेटिन यूट्यूब पर भी बराह रास्त देख सकते हैं, सब्सक्राइब youtube.com/24newsht। इस बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फोर्सेज ने एक बार फिर बिला इश्तियाल फायरिंग की। तर्जमान पाक फौज के मुताबिक भारतीय फोर्सेज ने गुज़श्ता रात हाजी पीर और सिंह सेक्टर में शहरी आबादी को निशाना बनाया। भारतीय फोर्सेज की फायरिंग से एक खातून जख्मी हुई, जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फोर्सेज ने एक बार फिर बिला इश्तियाल फायरिंग की है और तर्जमान पाक फौज के मुताबिक भारतीय फोर्सेज ने गुज़श्ता रात हाजी पीर और सिंह सेक्टर में शहरी आबादी को निशाना बनाया और भारतीय फोर्सेज की फायरिंग से एक खातून जख्मी हुई, जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सगीर चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। सगीर, अपडेट कीजिएगा। देखिए, जंगी जुनून में पागल भारतीय अफवाज जो है वो अभी भी अपने बिला इश्तियाल फायरिंग LOC की खिलाफ वर्जियों से बाज नहीं आई, जहाँ कोरोना की वबा फैली हुई है और पूरी दुनिया उसकी जंग लड़ रही है, लेकिन भारत जो है उस पर जंगी जुनून शामिल है। तो इस हवाले से 2 सेक्टर जो हैं LOC के, वहाँ पर भारत की जानिब से जो है वो बिला इश्तियाल फायरिंग की गई और इसमें स्पेशली शहरी आबादी को निशाना बनाया गया, जिससे एक जो बेगुनाह खातून थी वो शदीद जख्मी हुई है। उन्हें इब्तदाई तिब्बी इमदाद के लिए जो है वो करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है और ये पहली दफ़ा नहीं, इससे पहले दर्जनों बल्कि सैकड़ों दफ़ा जो है वो शहरी आबादी को भारत की जानिब से LOC की खिलाफ वर्जी पर निशाना बनाया गया। भारी जो है वो तोपखाने का इस्तेमाल किया जाता है, मोटर गन जो है वो फेंके जाते हैं, जिससे शहरी में जीत भी हो चुकी है। आपका LOC पर भारतीय फोर्सेज की जंगबंदी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी पर पाकिस्तान में सीनियर भारतीय सिफारतकार की दफ्तर खारजा तलबी की गई। पाकिस्तान ने LOC पर भारतीय फोर्सेज की जानिब से सीज फायर की खिलाफ वर्जी पर भारतीय सीनियर सिफारतकार को एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। बताएं कि LOC पर भारतीय फोर्सेज की जंगबंदी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी पर पाकिस्तान में सीनियर भारतीय सिफारतकार की दफ्तर खारजा तलबी की गई है और पाकिस्तान ने LOC पर भारतीय फोर्सेज की जानिब से सीज फायर की खिलाफ वर्जी पर भारतीय सीनियर सिफारतकार को अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया। आपको बताते चलें कि दफ्तर खारजा तलबी की गई है, सीनियर भारतीय सिफारतकार की दफ्तर खारजा तलबी हुई है और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया है। LOC पर भारतीय फोर्सेज ने जंगबंदी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की है, बिला इश्तियाल फायरिंग की है और आज भी एक खातून। इसी हवाले से तफसीलात जानते हैं, ज़ीशान भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ीशान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, देखिए इस एक हफ्ते में मुसलसल भारतीय अफवाज की जानिब से LOC पर जंगबंदी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की जा रही है। आज भी भारतीय फोर्सेज की जानिब से जो खिलाफ वर्जी की गई है उस पर दफ्तर खारजा ने जो पाकिस्तान में भारतीय हाई कमीशन है उसके सीनियर सिफारतकार को तलब करके एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और ये कहा है कि भारत मुसलसल जो है आबादी को निशाना बना रहा है और भारत जो अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें हैं उस पर अमल दरामद को यकीनी बनाए और फौरी तौर पे जो जंगबंदी मुआहिदा है उस पर अमल दरामद करे। जी ठीक है ज़ीशान, बहुत शुक्रिया। बुलेटिन में आगे बढ़ें। लाहौर एक्सपो सेंटर के फील्ड अस्पताल में कोरोना के मरीजों की शिकायत का अजाला ना हो सका। नाकिस इंतजामात पर कोरोना मरीजों ने दूसरे रोज भी एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, हॉल से बाहर निकल आए और नारे लगाए। वजीर आला का नोटिस लेना भी बेकार गया। रिपोर्ट कर रहे हैं वसीम अहमद। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का नोटिस लेना भी काम ना आया। लाहौर के एक्सपो सेंटर में कायम कोरोना के फील्ड अस्पताल में ज़ेरे इलाज मरीज सहूलियात के फुकदान पर सरापा एहतजाज हैं। मरीजों ने हॉल से बाहर आकर एहतजाज किया और हुकूमत पंजाब से इंतजामात बेहतर करने का मुतालबा किया। मरीजों का कहना है कि उन्हें खाना और अद्वियात वक्त पर फराहम नहीं किया जा रहा, टेस्ट भी नहीं किए जा रहे, जिसकी वजह से कई सेहतियाब लोग भी इस सेंटर में कैद होकर रह गए। कई मरीजों के लिए सिर्फ एक बाथरूम है। एक मरीज का कहना था कि उसे असद कैसर और दीगर बड़े लोगों की तरह घर में आइसोलेट किया जाए। अगर स्पीकर पाकिस्तान हो सकते हैं, अपने घर में हो सकते हैं, हम भी हो सकते हैं। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने फील्ड अस्पताल में सहूलियात के फुकदान का नोटिस लेकर जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया था, लेकिन मरीज आज भी सहूलियात के फुकदान और इंतजामिया की जानिब से मुनासिब तवज्जो न दिए जाने का शिकवा करते रहे।
दूसरी जानिब गुजरांवाला में आंधी और बारिश ने जिले इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। कोरोना के मरीजों के लिए बनाए गए फील्ड अस्पताल का फर्नीचर और तिब्बी आलात टूट गए। मरीजों ने भागकर जान बचाई। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। गुजरांवाला में कोरोना के मरीजों के लिए बनाया गया फील्ड अस्पताल पहली आंधी और बारिश ही बर्दाश्त न कर सका। आंधी और बारिश ने फील्ड अस्पताल में तबाही मचा दी। आंधी चली तो अस्पताल का फर्नीचर और तिब्बी आलात टूट गए। बारिश बरसी तो अस्पताल में बिजली का निजाम जवाब दे गया। लाखों रुपए की लागत से बनाया गया फील्ड अस्पताल देखते देखते उजड़ गया। आंधी से अस्पताल में टूट फूट शुरू हुई तो जेरे इलाज कोरोना के मरीजों ने भागकर जान बचाई। आंधी और बारिश से होने वाली तबाही पर अमला अपनी मदद आप के तहत काबू पाने की कोशिश करता रहा। सामने आने वाली वीडियो में अमले को दोबारा सामान को ठीक करने की कोशिश करते देखा जा सकता है। कोरोना के मरीजों के लिए फील्ड अस्पताल बनाते वक्त जिला इंतजामिया ने हिफाजती पहलुओं को किस हद तक मद्देनजर रखा, इसका पोल एक आंधी और बारिश ने ही खोल दिया। डस्का से खबर शामिल करें, जहां पर तहसीलदार, नायब तहसीलदार समेत असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस के 10 अफसर और अहलकार कोरोना का शिकार हो गए। असिस्टेंट कमिश्नर के मुताबिक 2.5 किलोमीटर का एरिया सील कर दिया गया। डस्का में तहसीलदार, नायब तहसीलदार समेत असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस के 10 अफसर और अहलकार कोरोना का शिकार हो गए। तफसीलात जानते हैं चांद मलिक से। चांद, बताइएगा। जी बिल्कुल, डस्का में कोरोना के मरीजों में अचानक अजमेर से 2.5 किलोमीटर के एरिया को रेड जोन करार देकर 3000 करोड़ रेड जोन में एसी डस्का सिटी पुलिस स्टेशन डोमिसाइल ब्रांच के दफ्तर शामिल है। रेड जोन में एरिया के बाजार को 59 पॉइंट पर बंद किया गया है, जिसकी तस्वीर कमिश्नर ने मीडिया को रुबरू करके कहा है। ठीक है चांद, बहुत शुक्रिया। मर्दान से खबर है, मर्दान की कोरोना वायरस से मुतासरा यूनियन काउंसिल मंगा का एक और रिहायशी कोरोना से जाँ बाक हो गया। 55 साल शख्स मर्दान मेडिकल कॉम्प्लेक्स में आइसोलेशन में जेरे इलाज था। मर्दान में कोरोना वायरस से जाँ बाक अफराद की तादाद 9 हो गई है। मर्दान में कोरोना वायरस से मुतासरा यूनियन काउंसिल मंगा का एक और रिहायशी कोरोना से जाँ बाक हो गया। 55 साल शख्स मर्दान मेडिकल कॉम्प्लेक्स में आइसोलेशन में जेरे इलाज था और मर्दान में कोरोना वायरस से जाँ बाक अफराद की तादाद 9 हो चुकी है। डॉक्टर्स और हेल्थ केयर वर्कर्स का एहतजाज काम न आया। मुल्क भर में मजीद 23 हेल्थ केयर वर्कर्स कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए। तफसीलात जानते हैं सबा वजीर से। सबा, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, कोरोना वायरस के वायरस और हेल्थ केयर वर्कर्स पर थम नहीं सके और मजीद 23 हेल्थ केयर वर्कर्स जो है मुतासर हो गए हैं। मुल्क में कोरोना से मुतासर डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ की तादाद 485 तक पहुंच गई है। वजारत नेशनल हेल्थ एंड एमरजेंसी सर्विस ने ताज़ा तरीन रिपोर्ट जारी कर दी है। कोरोना वायरस से मुतासर डॉक्टरों की तादाद 250 तक पहुंच गई है, जबकि कोरोना से मुतासर नर्सों की तादाद 68, जबकि दीगर तिबी अमले की तादाद 167 हो गई है। रिपोर्ट में ये कहा गया है कि तिबी अमले की 99 अफराद कोरोना से सेहतियाब होकर डिस्चार्ज हो गए हैं और अब तक। ठीक है सबा, बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रही थी। उधर बलोचिस्तान में महकमा सेहत के कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 89 तक पहुंच गई, जिनमें 51 डॉक्टर, 4 नर्सेज और 35 दीगर हेल्थ स्टाफ शामिल है। बलोचिस्तान से बता रहे हैं, जहां पर महकमा सेहत के कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 89 तक पहुंच चुकी है और इनमें से 51 डॉक्टर्स, 4 नर्सेज और 35 दीगर हेल्थ स्टाफ शामिल है। टोटल तादाद 89 तक पहुंच चुकी है। बलोचिस्तान में महकमा सेहत के कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 89 हो चुकी है और इन 89 में से 51 डॉक्टर, 4 नर्सेज और 35 दीगर हेल्थ स्टाफ शामिल है। आपको अपडेट कर रहे हैं बलोचिस्तान से, जहां पर कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 89 तक पहुंच चुकी है।
بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کرونا وائرس سے متاثرہ افراد جلدی سے صحت یاب ہونے لگے ہیں۔ لودھرا میں کرونا وائرس کے مزید 72 مریض صحت یاب ہو گئے اور فیصل آباد میں کرونا کے 9 مریضوں نے کرونا کو شکست دے دی ہے، جبکہ ٹوبا ٹیکسنگ میں کرونا کے 4 مریض صحت یاب ہو کر گھروں کو چلے گئے ہیں۔ سکھر میں تفتان بارڈر سے منتقل ہونے والے 58 افراد کو کرونا رپورٹ منفی آنے کے بعد ڈسچارج کر دیا گیا۔ اس حوالے سے مزید بھی بات کریں گے، ابھی آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ 81 ارب روپیہ بانٹا گیا، تقریباً 3 ہفتے میں 81 ارب روپیہ، اور یہ 68 کے پاس کیا ہے جو کہ سب سے زیادہ مجبور طبقہ ہے، غریب طبقہ۔ اب یہ جو دوسرے ہیں، ابھی تو احساس کیش پروگرام چلتا رہے گا، لیکن یہ جو اب آج میں اناؤنس کر رہا ہوں یہ ان لوگوں کے لیے جو کہ کوئی نوکری کر رہے تھے، کوئی ریسٹورنٹ میں کام کر رہے تھے، کہیں مزدوری کر رہے تھے اور وہ بے روزگار ہو گئے کرونا وائرس کی یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے۔ تو ان لوگوں کے لیے جو بھی بے روزگار ہے، ہم آج آپ کے سامنے ایک ویب سائٹ کا ایڈریس دے رہے ہیں، اناؤنس کر رہے ہیں ایک ویب سائٹ۔ اس کے اوپر آپ کوئی بھی رجسٹر کر سکتا ہے، لیکن اس کو یہ ثابت کرنا پڑے گا، کوئی کہیں بتانا پڑے گا کون سے کس کے لیے وہ کام کر رہا تھا اور کب سے وہ بے روزگار ہوا ہے۔ صرف یہ اسے بتانا پڑے گا اس ویب سائٹ کے اوپر، اور ان کو جس طرح ہم نے یہ احساس کیش پروگرام کے ذریعے لوگوں کو پیسے پہنچائے ہیں، اسی سسٹم کے تحت ہم آپ کو بھی پیسے پہنچائیں گے۔ لیکن پھر سے میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ آپ کو رجسٹر کرنا پڑے گا ویب سائٹ پہ، اس کا ایڈریس آپ کے سامنے آئے گا، ابھی ڈاکٹر ثانیہ وہ آپ کے سامنے وہ بتا دیں گے ایڈریس، اس کے اوپر آپ رجسٹر کریں گے۔ ہمیں یہ بھی احساس ہے کہ ہر کسی کو ویب سائٹ کے اوپر اپنا نام اندراج کرنا نہیں آئے گا، تو اس کے لیے میں ریکویسٹ کروں، کوئی بھی کوئی اسٹوڈنٹس ہوں، کوئی گھر میں لوگ ہوں جن کو اندراج کروانا آتا ہے وہ کر سکتے ہیں۔ میں اپنی ٹائیگر فورس جو کہ ہماری اس وقت 10 لاکھ سے زیادہ ہے، ان کو بھی میں کہوں گا کہ ہر یونین کاؤنسل کے اندر آپ بھی اس طرح کے مستحق لوگوں کو جو بے روزگار ہوئے ہیں آپ ان تک پہنچیں اور آپ بھی اندراج کروائیں ان کا جو بھی ان کا جو آئی ڈی کارڈ اور جو ریکوائرمنٹس ہے، اور پھر ہم جو بھی رجسٹر ہوں گے نام، ان کو اسی طرح ہم ایک سسٹم کے ذریعے ایک اسکروٹنائز کروائیں گے، جس طرح کے جو احساس پروگرام کے اندر لوگ اپنے آپ کو رجسٹر کرتے ہیں، جس طرح ان کو ہم اسکروٹنائز کرتے ہیں۔ ہمارے پاس پورا سسٹم ہے، نادرا کا ڈیٹا بیس ہے، اس کے تھرو تو ہم پوری طرح پھر چیک کر کے، اور جو بھی کوالیفائی کریں گے ان میں سے ان کو ہم ڈائریکٹلی پھر کیش پہنچوائیں گے، جس طرح کہ آپ نے یہ احساس کیش پروگرام کے ذریعے یہ جو 81 ارب روپیہ کیش پہنچا ہے۔ اب جو بھی اور میں پہلے تو سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جتنے لوگوں نے آج تک مجھے پیسے یہ میرے فنڈ میں پرائم منسٹر کرونا ریلیف فنڈ میں پیسے دیے، میں آپ کا سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ میں آپ کو یہ پھر یقین دلوانا چاہتا ہوں کہ یہ جو بھی آپ پیسہ دے رہے ہیں یہ سارا ٹرانسپیرنٹ طریقے سے یہ آپ کے سامنے بتایا جائے گا یہ کدھر خرچ کیا گیا۔ یہ خود میں اس کو مانیٹر کر رہا ہوں کہ یہ واقعی ادھر ان لوگوں تک جا رہا ہے۔ یہ سارا اس سب پیسے کا آڈٹ ہوگا، قوم کے سامنے اس کی پوری میں تفصیلات بھی دوں گا۔ یعنی جس طرح میں نے آج تک شوکت خانم کے لیے پیسے اکٹھے کیے یا نمل یونیورسٹی کے لیے، یہ ساروں کے لیے ہماری آڈٹ ہوتی ہے، رپورٹ ٹرانسپیرنٹ ہوتی ہے، پبلک کوئی بھی چیک کرنا چاہے کہ وہ پیسہ کدھر گیا وہ پبلک کو بتاتے ہیں، اور خاص طور پہ ڈونرز کو ہم بتاتے ہیں کہ ان کا پیسہ کدھر گیا۔ تو اسی طرح یہ ایک بڑا ٹرانسپیرنٹ قسم کا سسٹم ہم لے کے آئے ہیں۔ آپ کو جو بھی آپ کا پیسہ آئے گا، پہلے تو آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ یہ ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے لوگوں تک دیا جائے گا اور اس کی پھر پوری آڈٹ ہوگی۔ دوسری چیز اس پروگرام کی جو خاص بات ہے وہ یہ کہ جو بھی آپ پیسہ دیں گے اس فنڈ کے اندر،
اس کا 4 گنا پیسہ اس سے زیادہ گورنمنٹ دے گی اس فنڈ کو. یعنی کہ 1 روپے اگر آپ دیں گے تو 4 روپے گورنمنٹ دے گی اس فنڈ کے اندر, جو کہ یہ جائے گا ان لوگوں کو جو بے روزگار ہوئے. اس کا مقصد کیا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکیں, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ بہت زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے. تو یہ جو اس فنڈ کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکیں. اور پھر یہ بھی میں آپ سب کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ ہم جو بھی کر لیں, جتنے زیادہ لوگ متاثر ہوئے, مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم وہاں تک نہیں پہنچ سکیں گے. کوئی بھی ملک کے لیے مشکل ہے آج تک. امیر ملک بھی آج کل کے کرونا کے لاک ڈاؤن کے جو اثرات ہیں ان کی وجہ سے وہ بھی سمجھتے ہیں کہ وہ ہر انسان تک نہیں پہنچ سکتے جو متاثر ہوا ہے. لہٰذا ساری دنیا کے اندر اب کوشش ہے کہ کاروبار شروع ہو. امیر ملک بھی اب کاروبار اپنا شروع کر رہے ہیں. نیو یارک جیسی جگہ جدھر ہزار لوگ دن میں مرتے رہے ہیں, جدھر میرے خیال میں کوئی 20,000 سے زیادہ لوگ مر چکے ہیں, انہوں نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ انہوں نے کنسٹرکشن اپنی انڈسٹری کھولی ہے. تو وہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ زیادہ دیر تک لاک ڈاؤن کوئی بھی نہیں رکھ سکتا, کیونکہ اس کے دوسرے اتنے منفی اثرات معاشیت کے اوپر اتنے زیادہ ہیں کہ وہ امیر سے امیر بھی گورنمنٹ لوگوں کو کا دھیان نہیں رکھ سکتی. تو لہٰذا ہم نے ایک تو پوری کوشش کی ہے کہ کنسٹرکشن کے اندر وہ ہم انسینٹیوز دیں اپنی کنسٹرکشن سیکٹر کو, جو کبھی بھی پاکستان کی تاریخ میں اس سیکٹر کو نہیں ملے. ہر قسم کی ہم ان کی مدد کر رہے ہیں, کیونکہ جتنی زیادہ کنسٹرکشن انڈسٹری چلے گی اتنے زیادہ لوگوں کو روزگار ملے گا. خاص طور پہ جو دیہڑی دار ہے وہ سارے لوگوں کو موقع ملے گا روزگار کا. تو اس لیے کنسٹرکشن انڈسٹری کو ہم پوری طرح کھول رہے ہیں اور انشاءاللہ پورے ان کو انسینٹیو بھی دے رہے ہیں. میں ریپیٹ کرتا ہوں, کبھی پاکستان کی تاریخ میں کنسٹرکشن انڈسٹری کو اس طرح کے انسینٹیوز نہیں ملے جو اب ملے. اس کے بعد ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ لوگوں کے اوپر کم سے کم بوجھ ان مشکل دنوں میں پڑے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہم نے پیٹرول اور ڈیزل اور یہ کیروسین آئل کی جو ہم نے قیمتیں کم کی ہیں, یہ اس وقت ہم سارے بر صغیر کے اندر سب سے کم پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت پاکستان میں. میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے 1 مہینے کے اندر 30 روپے ہم نے پیٹرول کی قیمت کم کی. پہلے ہم نے 15 روپے کم کی تھی, اب پھر ہم نے 15 روپے پیٹرول کی قیمت کم کی ہے. تو 1 مہینے میں 30 روپے صرف پیٹرول کی قیمت کم کی ہے. ڈیزل کی قیمت پہلے ہم نے 15 روپے کم کی تھی, اب 27 روپے ہم نے کم کی. تو پوری 42 روپے ڈیزل کی قیمت کم کی ہے. یاد رکھیں کہ ڈیزل وہ فیول ہے جو استعمال کرتے ہیں جو ہمارے یہ کسان اب کٹائی کا وقت ہے, گندم کی کٹائی کا, تو کسان بھی اس کو استعمال کرتے ہیں, ٹرانسپورٹ میں یہ استعمال ہوتے ہیں. اس کا اثر ساری جگہ پہ جاتا ہے. تو جب 42 روپے ڈیزل کی قیمت کم ہوئی ہے تو میں آج سارے چیف سیکرٹریز کو میسج پہنچائی ہے کہ آپ اب اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے باقی لوگوں کو بھی کہیں, جو بھی کام مثلا فلاور ملز ہیں جو بھی ڈیزل کو استعمال کرتے ہیں, سب کی آپ ذمہ داری ہے کہ وہ بھی اپنی قیمتیں کم کریں, کیونکہ جب قیمتیں اوپر جاتی ہیں تو ساری قیمتیں بڑھا دیتے ہیں. اب اگر 42 روپے ڈیزل کی قیمت کم ہوئی ہے تو اس کا مطلب ساری چیزوں کی آپ قیمتوں کو نیچے آنا چاہیے اور عام لوگوں کی آسانی ہونی چاہیے. کیروسین آئل 1 مہینے میں ہم نے پہلے 15 روپے کم کیا, اب 30 روپے کم کیا, تو 1 مہینے میں 45 روپے ہم نے لیٹر کیروسین آئل کی قیمت کم کی ہے. تو اب اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان کا مقابلہ جو صرف اس میں پیٹرول میں ہے, پاکستان کا 1 لیٹر پیٹرول 81 روپے کا ہے, ہندوستان کا 153 روپے کا لیٹر ہے, بنگلہ دیش کا 170 روپے لیٹر ہے. ڈیزل پاکستان میں اب 80 روپے لیٹر ہے, ہندوستان میں 126 روپے لیٹر ہے. سو اس لیے
مجھے یہ بڑی خوشی ہوتی ہے کہتے ہوئے کہ گورنمنٹ نے یہ نہیں کوشش کی کہ جب تیل کی قیمتیں نیچے آئیں کہ ہم اور زیادہ اپنے پیسے بڑھائیں. ہم نے پوری کوشش کیا کہ عوام کے اوپر اب بوجھ کم کریں. اور جس طرح ہم نے یہ جو انسینٹیوز باقی بھی انڈسٹری کو دیے ہیں, جو حماد اظہر آپ کو بھی بتائیں گے کہ ہم نے کتنی انڈسٹری کو اب کتنے انسینٹیوز دیے ہیں. مقصد ہی سارا یہ ہے کہ جتنا انڈسٹری کو ہم انسینٹیوز دیتے رہیں گے, جتنی انڈسٹری اپنی کام کرے گی, اتنا زیادہ ہمارے لوگوں کو روزگار ملے گا. اور اصل اس وقت حکومت کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم کس طرح اپنے لوگوں کو روزگار دیں, ہم کس طرح لوگوں کا بوجھ کام کریں. یہ جو کرونا وائرس کے لاک ڈاؤن کی وجہ سے ساری دنیا میں مسئلہ آیا ہوا ہے. حماد سے پہلے میں چاہوں گا کہ ثانیہ نشتر آپ کو ذرا صرف یہ بتا دیں کہ اب تک ان کے احساس کیش پروگرام کے کیا حالات ہیں, اور اس کا بھی بتا دیں کہ یہ جو ہم نے آج نیا پورٹل اناؤنس کیا ہے اور جس میں نئی ویب سائٹ دی ہے ان لوگوں کی رجسٹر کرنے کی جو کرونا کے لاک ڈاؤن کی وجہ سے بے روزگار ہوئے. جی ثانیہ. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ہماری حکومت پہ خاص عنایت ہے. ہم سب کے سر عاجزی سے جھکے ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری حکومت کو یہ سعادت دی اور ہماری حکومت کو یہ وسیلہ بنایا اور ہمیں یہ شرف بخشا کہ ہم ترقی پذیر ممالک میں شاید وہ پہلا ملک ہے جس سے اتنی تیزی سے اتنی بڑی تعداد میں مجبور اور انتہائی تکلیف رہنے والے لوگوں کی اتنی جلدی معاونت کی ہے. یہ حکومت کے بس میں یہ چیز نہیں ہے, کہ اللہ تعالیٰ کی خاص عنایت ہے اور ہماری حکومت اس کا ایک وسیلہ بنی ہے. ہم سب کے سر آج عاجزی سے جھکے ہوئے ہیں. جیسے کہ وزیر اعظم صاحب نے فرمایا, لیٹسٹ جو ہماری ڈیٹیلز آئی ہیں ان کے مطابق 6.8 ملین خاندانوں کو ابھی تک امداد دی جا چکی ہے. ابھی صرف 23 دن ہوئے ہیں جس میں چھٹیاں بھی شامل ہیں, اور ابھی تک 83 بلین جو روپے ہیں وہ اس کی تشکیل ہو چکی ہے 6.8 ملین خاندانوں کو. یہ رقم دی جاری ہے کیمپوں میں جو کہ صوبائی حکومتوں اور ضلعی حکومتوں کے اشتراک کے ساتھ ہم نے بنائے ہیں. یہ رقم دی جاری ہے چھوٹے چھوٹے دکانداروں کے ذریعے جو ہمارے پارٹنر بینکس, بینک حبیب بینک اور بینک الفلاح کے ذریعے ان کو رقم دی جاری ہے. انتہائی مشکل صورتحال میں یہ رقم لوگوں تک پہنچ رہی ہے کیونکہ لاک ڈاؤن سبھی جاری ہیں. دفعہ 144 کئی جگہ میں نافذ ہے اور بہت ہی دشوار صورتحال میں جو لوگ ہمارے ساتھ آن گراؤنڈ ہماری معاونت کر رہے ہیں, میں ان کو سلام بھی پیش کرتی ہوں اور حکومت کی جانب سے ان کا شکریہ بھی ادا کرتی ہوں. جو رقم دی جاری ہے اس کی پہلے 3 کیٹیگریز تھی. سب سے پہلے کیٹیگری 1 جو کہ احساس کفالت کی صارفین تھی, یہ تمام خواتین تھی. 4.5 ملین ان کا نمبر تھا. یہ تقریباً ان کو رقم کی ترسیل مکمل ہو چکی ہے. یہ وہ لسٹ ہے جو کہ پہلے BISP کی لسٹ ہوا کرتی تھی. اس میں سے 8,20,165 لوگ نکال کے ہم احساس کفالت میں ہم نے شامل کر دیا تھا, اور ان خواتین کو رقم کی ترسیل آلموسٹ تقریب تک پہنچ گئی ہے. کیٹیگری 2 اور 3 یہ وہ کیٹیگریز تھی جو 8171 کی SMS اسکیم کے ذریعے ہمارے پروگرام میں آئے تھے. ان کی جانچ پڑتال ہوئی اور ابھی 50% سے زیادہ اس کیٹیگری 2 کو بھی رقم کی ترسیل ہو چکی ہے. کیٹیگری 3 کی خاص بات یہ ہے کہ 8171 صارفین کے ساتھ ساتھ یہ ڈسٹرکٹ لسٹوں کو بھی محفوظ رکھا جائے گا. ان کی جانچ پڑتال پہ ابھی کام ہو رہا ہے اور انشاءاللہ منگل کے دن ہمیں ٹوٹل جو فگرز ہیں وہ ہمارے سامنے آ جائیں گے. کیٹیگری 4 جو ہے اب ایک نئی کیٹیگری ہم شروع کرنے لگے ہیں کیونکہ انشاءاللہ اگلے 3 ہفتے میں 3 ہفتے سے پہلے ہی ہماری جو پہلی, دوسری اور تیسری کیٹیگری کو رقم کی ترسیل کا مرحلہ تکمیل کو پہنچے گا.
तो अब हमें कैटेगरी 4 शुरू करने लगे हैं और कैटेगरी 4 के जो फंड्स हैं वो वज़ीर आज़म की कोविड फंड से आएंगे और वज़ीर आज़म के जो कोविड फंड है उसमें 1 रुपया में जो 4 रुपये हैं वो मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज का जो बजट है मजदूरों के लिए वो वहाँ से आएगा। कैटेगरी 4 जो है वो उसमें लोग कैसे शामिल होंगे, वो कैटेगरी 1, 2 और 3 से मुख्तलिफ है। जैसे कि मैंने आपको बताया, 1 में हमारी मौजूद इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म और मुआवने ख़ुसूसी एहसास कफ़ालत प्रोग्राम के हवाले से ब्रीफिंग दे रहे थे। इस बुलेटिन से इतना ही। बाखबर रहने के लिए देखते रहिए 24 न्यूज़ एचडी।